الحمدللہ رب للہ والصلاة والسلام وسلۃ سید الانبیاء والمرسلین اما بعد المرسین باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ہماری تفسیر چل رہی تھی سورہ نجم کے بارے میں سورہ نجم کی تفسیر تھی اور تقریباً ساٹھویں آیت تک ہم پہنچے تھے اللہ تبارک و تعالی نے اس میں اشارت فرمایا کہ وقب حکون ولا اور ہستے ہو اور روتے نہیں یعنی پیچھے قیامت کا تذکرہ تھا اور اللہ تبارک و تعالی نے اس تذکرے کے بعد فرمایا کہ تم اب بھی اس قیامت کے احوال سننے کے بعد ہنستے ہو اور روتے کیوں نہیں ہو تو اس سے معلوم ہوا کہ اخروی احوال سننے کے بعد ایک فکر انسان پر تعریف ہونی چاہیے اس کے سوچ میں اس کے عمل میں ایک تبدیلی واقع ہونی چاہیے خصوصاً مسلمان کے لیے کہ اسے اللہ تبارک و تعالی کی عطا سے اخروی یقین زیادہ حاصل ہوتا ہے گھر میں بھی ماحول ایسا ہوتا ہے پھر وہ قرآن سنتا ہے حدیثیں سنتا ہے علماء اسلام کے بیانات اور تقریریں وہ سنتا ہے جس سے بار بار احوال آخرت کے بارے میں اسے جاننے کا موقع ملتا ہے تو یقین میں پختگی اور کاملیت نظر آنی چاہیے اور اس کی پھر ایک علامت و نشانی ظاہر ہوگی کہ انسان کے اعمال میں تبدیلی پیدا ہوگی اس کی سوچ میں تبدیلی پیدا ہوگی وہ گناہوں سے بچنے کی کوشش کرے گا گناہ ہوں گے تو فوراں سے پیشتر توبہ کرنے کی کوشش کرے گا اور یہ ہمارے اکابرین سے ثابت ہے کہ وہ اخراوی احوال کو یاد کر کے حقیقتاً روتے تھے کہ ہمارا آخرت میں کیا ہوگا یہ بارہا آپ نے واقع سنا ہوگا کہ عید کے روز کچھ لوگ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سے ملنے کے لیے گئے تو دیکھا کہ آپ حجرے میں رو رہے تھے تو کسی نے پوچھا کہ حضرت آپ کیوں رو رہے ہیں تو فرمایا اس لیے کہ لوگ کہہ رہے ہیں یہ عید کا دن ہے حالانکہ عید کا دن تو اس کے لیے ہوگا کہ جس کے اعمال رمضان کے اعمال اللہ تعالیٰ کی بارگاہ ہمیں مقبول ہو چکے ہوں گے اور میں اس لیے رو رہا ہوں کہ مجھے نہیں پتہ کہ میرے اعمال اللہ کی بارگاہ ہمیں مقبول ہوئے یا رد کر دیے گئے تو وہ دیکھیں کابرین جو ہوتے تھے ہم وقت اپنی آخرت کی فکر میں آہ و بکا فرماتے تھے اور آپ اس کے علاوہ جتنے بھی بہت سے صحابہ کرام کے حوال لکھے ہیں خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرح حتیٰ کہ جبرائیل اور میکائل علیہ السلام کے بارے میں خود نبی کریم نے اشارت فرمایا کہ جب شیطان جب سے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے راندہ درگاہ ہوا جبریل اور میکائل کو کسی نے ہنستے ہوئے نہیں دیکھا کیونکہ پھر وہ فکر مند رہا کرتے تھے کہ کہیں ہمارے ساتھ بھی ایسا معاملہ نہ ہو جائے تو غرض یہ کہ الحسنہ کوئی منع نہیں ہوتا خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی مزاح فرمانہ ثابت ہے لیکن دار ادب میں رہ کر سنجیدگی کے ساتھ جو بغیر کسی گناہ کے اور بغیر کسی کی دل آزاری کے ہو تو ایسا مزاح نبی کریم سے ثابت ہے یقیناً تو حسنہ کوئی منع نہیں ہے لیکن ایک تو اس کی کثرت نہیں ہونی چاہیے اور دوسرا پھر اس کی جانب مخالف یعنی رونا فکر مند ہونا آخرت کی سنجی آخرت کے بارے میں سنجید، سنجیدگی سے غور و تفکر کرنا اس کا سلسلہ ترک نہیں ہونا چاہیے وہ سَامِدُونَ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور تم کھیل میں پڑے ہو کھیل میں یعنی بیکار کاموں کو تم نے اختیار کر لیا ہے جیسے آج ہم مسلمان بھی بیکار ترین کاموں میں لگ گئے ہیں <تصفح> کوئی عورتوں کے پیچھے لگ گیا ہے کوئی فیشن کے پیچھے کوئی کھیلوں کے پیچھے کوئی پیسہ جمع کرنے کے شوق میں مبتلا ہو چکا ہے اسی طریقے سے مختلف قسم کے ہم نے شوق پال لیے ہیں اور ان شوقوں سے ہم باہر نکلنے کے لیے تیار نہیں حالانکہ ہم جانتے ہیں کہ ان ش... اس اس قسم کے شوق میں پڑھنے کی وجہ سے ہم اپنے آخرت کی تیاری سے بہت زیادہ غافل ہیں ہمیں ہزارہ ہاں گناہ کرنے پڑتے ہیں ہمیں بری سوچیں اپنے ذہن میں رکھنے پڑتی ہیں برے کلمات زبان سے نکالنے پڑتے ہیں اس میں ہم رشوت دے رہے ہیں سود کا معاملہ ہو رہا ہے لیکن انسان پرواہ نہیں کرتا اور یہ غلط کام کرتا چلا جاتا ہے پھر ایک دن دروازے زندگی پر فرشتہ دستک دے دے گا موت آ جائے گی اور انسان اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حسرت کے ساتھ پہنچ جائے گا تو اس لیے ہمیں بھی کوشش کرنی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں مقبول ہونے کے لیے مزید درجات کی بلندی کے لیے کوشش اور سعی کرتے رہیں اور اخروی احوال پہ توجہ زیادہ سے زیادہ کریں تاکہ ہمارے روٹین اچھی ہو جائے ہمارے اعمال اچھے ہو جائیں افعال اچھے ہو جائیں ہماری سوچ اچھی ہو جائے اور اس کا اثر معاشرے میں بھی ظاہر ہو اور دوسرے بھی اثر قبول کر کے اپنے اعمال کی اصلاح کرنے میں کامیاب ہوں آگے شاید فرمایا کہ فَسْجُدُوا لِلَّهِ وَعْبُدُوا و تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے سجدہ کرو اور اس کی عبادت کرو یہ آیت سجدہ تھی اس میں یقیناً میں تو مجھے کرنا پڑے گا میرے مجھ پر واجب ہے اور جو ٹی وی پر سن رہے ہیں ان پر اگرچہ واجب نہیں ہے کیونکہ ریکارڈڈ پروگرام اگر آپ سنیں گے تو واجب نہیں ہاں جو ہمارے کنٹرول روم میں سن رہے ہوں گے لگاتار براہ راست اس وقت اس بیان کو تو ان پہ سجدہ سرد تلاوت ضرور واجب ہوگا لیکن جب آپ لوگ سنیں گے تو یہ ریکارڈڈ ہوگا اور فقہا نے اس پہ تحقیق کر کے بیان فرمائے کہ ریڈیو پر اگر لائیو نہ ہو ریکارڈڈ تلاوت قرآن ہو اسی طرح ٹی وی وغیرہ پر ہو اسے جو سنے گا اس پہ سجدہ تلاوت واجب نہیں ہے لیکن اگر آپ کر لیں تو اس میں کوئی حرج بھی نہیں ہے تو یہاں تک سورہ النجم کی تقریباً باسٹھ آیات کی تفسیر مکمل ہوئی اور اس کے بعد اب سورة القمر ہے یہ بھی مکی صورتوں میں سے ہے اور اس میں تقریباً پچپن آیات ہیں مکی صورت آپ کو پتہ ہے کہ حضرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جو سور نازل ہوئیں صورتیں نازل ہوئیں سورت کی جمع ہے سور تو جو صورتیں پہلے نازل ہوئی ہیں وہ مکی صورتیں کہلاتی ہیں اور ان میں زیادہ تر آخرت کے احوال قیامت کا تذکرہ آخرت میں اٹھائے جانے کے واقعات پچھلی قوموں پہ عذاب کے واقعات یعنی جو عقائد اسلامیہ ہیں بنیادی اسلامی عقائد ہیں ان پر تفصیلی کلام کیا گیا ہے کیونکہ مکی صورتیں تھیں اس وقت اسلام کی ابتدا تھی تو عربوں کے عقائد کی اصلاح پر زور دینا بہت ضروری تھا لہذا مکی صورتوں میں عقائد کی اصلاح کے بارے میں کثیر مضامین نظر آتے ہیں تو آج اس کو شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اقتربت طور ونشق القمر اللہ تعالیٰ نے شاید فرمایا اقتربت و قریب آ گئی قیامت ونشق القمر اور چاند دو ٹکڑے ہو گیا یہ نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ اس موجزے کی طرف اشارہ ہے کہ جو کفار کے مطالبے پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دکھایا تھا کفار نے مطالبہ کیا ان میں ابو جہل بھی شامل تھا کہ اگر آپ اس چاند کے دو ٹکڑے کر دیں تو ہم آپ پر ایمان لے آئیں گے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا واقعی ایمان لاؤ گے کہا کہ ہاں تو آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے کرم سے اللہ تعالیٰ کی عطا سے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے اذن اور اجازت سے اشارہ فرمایا چاند دو ٹکڑے ہو گیا سب نے اس کو اچھی طرح دیکھا پھر نبی کریم نے اشارہ فرمایا وہ چاند مل گیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب تم ایمان لاؤ تو وہ کہنے لگے کہ نہیں یہ تو ماد اللہ صُمہ ماد اللہ جادو ہے آپ نے ہماری نظر بندی کر دی تھی اس وجہ سے ایسا ہوا ہے خیر نبی کریم خاموش ہوئے ان میں چند لوگ تھے انہوں نے کہا کہ دیکھو اگر یہ واقعی معجزہ ہو نظر بندی نہ ہو تو جہاں پر جہاں جہاں لوگ چاند کو دیکھ رہے ہوں گے انہیں چاند کے دو ٹکڑے ہی نظر آئے ہوں گے کیونکہ نظر بندی ہمارے ساتھ ہے پورے دنیا پہ تو نظر بندی انہوں نے نہیں کی ہے لہٰذا ہمیں قافلوں کا انتظار کرنا چاہیے جو دور دراز کئی میل کے فاصلوں پر ہیں وہ جب قافل آئے تو ہم ان سے معلوم کریں گے کہ کیا تم نے چاند کو ٹکڑے ہوتے ہوئے دیکھا تھا اگر وہ اس کی گواہی دے دیں گے تو اس کا مطلب واقعی یہ ایک معجزہ تھا انتظار کیا گیا کئی کئی دنوں بعد مہینوں بعد وہ قافلے آئے تو ان سے پوچھا کہ بھئی کیا تم نے اس طرح چاند کو دو ٹکڑے ہوتے دیکھا تھا تو جن جن لوگوں نے دیکھا تھا اور یقیناً دیکھا انہوں نے پھر سی گواہی دی کہ ہاں ہم نے بھی چاند کو دو ٹکڑے ہوتے دیکھا تھا لیکن جب بدبختی طاری ہو جاتی ہے تو اسی طرح طاری ہوتی ہے کہ پھر وہ لوگ ایمان پھر بھی نہیں لے کر آئے اور انہوں نے اس معجزے کا انکار کر دیا اس پر اللہ تبارک و تعالی نے آگے ارشاد فرمایا وَإِن يَرَوْا ی اور اگر وہ کوئی نشانی دیکھیں يُعْرِدُو تو اس سے منہ پھیر لیتے ہیں وہ اور کہتے ہیں سحر مشتمر کہ یہ تو ایک جادو ہے جو پیچھے سے چلا آ رہا ہے ہمیں دائمی جادو ہے جو پہلے سے پہلے والے سے چلتا ہوا منتقل ہوتا چلا آ رہا ہے تو اللہ نے فرمایا و اور وہ کہتے ہیں سحر المستم کہ یہ ایک جادو ہے جو پیچھے سے چلا آ رہا ہے وَقَذَّبُوا اور انہوں نے جھٹلایا نبی کریم کو اس معجزے کو جھٹلایا وَتَّبَعُوا أَحْوَاءَهُمْ اور اپنی خواہشات کے پیچھے چل پڑے وکل و امرم مستقر اور ہر کام قرار پا چکا ہے یعنی انہوں نے اطاعت نہیں کی مو موڑا اور اپنی خواہشات نفسانی کا اتباع کیا لیکن دوسری طرف معاملہ یہ ہے کہ ہر کام قرار پا چکا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر کام کو مقرر کر دیا ہے ان کو موت بھی آنی ہے قبر میں عذاب بھی ہونا ہے ان کو اٹھنا بھی ہوگا میدان معاشر میں اللہ کی بارگاہ میں آنا ہوگا حساب و خطاب ہوگا انہیں جہنم میں بھی جانا ہوگا یہ سب کام قرار پا چکے ہیں وَلَقَدْ جَاءَهُمْ من الامبا مَا فِيهِ مُزْدَجِرِ مزدر اور بے شک ان کے پاس وہ خبریں آئیں جن میں کافی رکاوٹ تھی ان کے پاس وہ خبریں آئیں یعنی پچھلی قوموں کی خبریں آئیں کہ جس میں کافی روک تھی رکاوٹ تھی یعنی ان میں بہت نصیحتیں تھیں کہ اگر ان پہ غور و تفکر کیا جاتا تو کفر سے انسان رک جاتا وہ پچھلے واقعات انسان کو دائمی طور پر کفر اختیار کرنے کی راہ میں رکاوٹ بن جاتے لیکن غور و تفکر تو کوئی کرے حکمت بالغت فلفماۃۃ و غن نظر انتہا کو پہنچی ہوئی حکمت پھر کیا کام دیے پھر کام پھر نہیں کوئی کام دیتے ہیں ڈر سنانے والے یعنی جب انسان بالکل پٹڑی سے اتر جاتا ہے اور وہ ہدایت کو حاصل نہ کرنا چاہے تو پھر ڈر سنانے والے وہ انبیاء علیہ السلام ہیں یا ہر دور میں جو لوگ تبلیغ دین کا فریضہ سر انجام دیتے رہے ہیں وہ پھر کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتے کیونکہ جب سامنے والا ہدایت کو قبول کرنے کے لیے ذہنی اور قلبی طور پہ تیار نہ ہو تو آپ کتنی ان کو باتیں سنا لیں وہ پہلی بات تو یہ کہ سنے گا ہی نہیں اور سنے گا اگر زبردستی اس کو سنوائیں گی بھی تو ایک کان سے سنے گا دوسرے کان سے نکال دے گا اور توجہ نہیں کرے گا اس کو ہوش اسی وقت آئے گا جب مار لگے گی اور مار اس وقت پڑے گی کہ جب موت آئے گی اس وقت صاحب بالکل سیدھ سہی ہو جائیں گے سیدھے ہو جائیں گے لیکن اس وقت کا پھر ہوشیار ہونا ہمارے لیے غالباً اتنا نافع نہیں ہوگا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا کرتے تھے کہ دنیا کے سارے لوگ سو رہے ہیں یہ جاگیں گے اس وقت جب انہیں موت آئے گی تو حقیقت ہم سب سو رہے ہیں خوب خواب غفلت میں ہیں غفلت کی چادریں نہیں بلکہ رضائیاں لے کر اوڑھ رہے ہیں اور پھر ہمیں برود قیامت جاگنے کا موقع ملے گا جب ہم ہر چیز کو اپنی نگاہوں کے سامنے دیکھ رہے ہوں گے اور وعدہ خداوندی کی حقیقت ایک تصویر کی شکل میں سامنے ظاہری صورت میں ہمیں نظر آ رہی ہوگی اس وقت اللہ نہ کرے کہ ہم پچھتائیں اللہ تعالیٰ ہم پہ اپنی کرم نوازی فرمائے ہمیں دنیا میں سنبھلنے کا موقع تا فرما دے فتح عَنْهُمْ عنہم تو اے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان سے منہ پھیر لیجئے ان کو چھوڑ دیجئے یہ اس وقت تک ہے جب تک جہاد کی آیات نازل نہیں ہوئی تھی ورنہ پھر اس کے بعد جہاد کا حکم تھا یوم ید الدعی الاشعین نکر جس دن بلانے والا ایک سخت بے پہچانی بات کی طرف بلائے گا اجنبی بات کی طرف بلائے گا یہ جس دن بلانے والا یعنی حضرت اسرافیر علیہ السلام سور پھونکیں گے پہلی مرتبہ سور پھونکیں گے سب لوگ ہلاک ہو جائیں گے دوسری مرتبہ سور پھونکیں گے تو سب زندہ ہو جائیں گے اور پھر وہ میدان محشر کی طرف بڑھیں گے اور فرمایا کہ جس دن بلانے والا ایک سخت غیر معنوس بات کی طرف بلائے گا اجنبی بات کی طرف بلائے گا اور وہ ہے قیامت اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضری یہ اگرچہ ہمیں پہلے سے معلوم ہے لیکن ہم حقیقتاً یہ ہمارے لیے ایک اجنبی چیز ہوگی فرس ٹائم ہم اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہو رہے ہوں گے اتنا مجمع اتنی پبلک اور پھر حساب و کتاب اور اعمال یہ تمام چیزیں وہاں پر ظاہر ہوں گی تو ہمارے لیے بالکل یہ ایک اجنبی معاملہ ہوگا خوش ان ابسور ہم من اجداسی کا منتشر نیچی آنکھیں کیے ہوئے قبروں سے نکلیں گے گویا کہ وہ ٹڈیاں ہیں پھیلی ہوئی جب آپ نے دیکھا ہوگا کیڑے آتے ہیں وہ فصلوں پہ حملہ کرتے ہیں ٹڈی کہلاتی ہیں ویسے بھی آپ نے کبھی دیکھا ہو کہ کیڑے مکوڑے سات ہزاروں کی تعداد میں اگر اڑیں تو کتنے مطلب ہر طرف کیڑے کیڑے نظر آتے ہیں جو آپ نے کبھی کوئی ڈاکومنٹری فلم اس قسم کی دیکھی ہو یا جو گاؤں میں رہنے والے ہیں جو فصلیں وغیرہ اگاتے ہیں فصلوں کھیتوں پہ کام کرتے ہیں وہ تو مناظر کو دیکھتے رہتے ہیں تو ہر طرف ٹڈیاں ٹڈیاں نظر آتی ہیں اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ایک حصی مثال سے سمجھایا کہ اس وقت بھی ایسے ہوگا کہ پوری دنیا سے لوگ نکل نکل کر کیونکہ انسان جانور درندے پرندے سب کے سب اٹھیں گے تو جو جانور مٹی میں مل گئے ہیں جو سمندر کے اندر چلے گئے تھے وہ باہر نکلیں گے سمندر سے یعنی قیامت تو قائم ہو جائے گی سمندر ختم ہو جائیں گے سب کچھ سب ریزہ ریزہ ہو جائے گا لیکن پھر وہ اٹھیں گے تو ایک عجیب و غریب منظر ہوگا بالکل جیسے ٹڈیاں پھیلی ہوئی ٹڈیاں ہوتی ہیں محتعین الادع بلانے والے کی طرف لپکتے ہوئے نکلیں گے یعنی جو بلارے ہوں گے اسرافیل علیہ السلام یہ سب لوگ نکل کے پریشان حال ہوں گے کیونکہ ایک دفعہ تو سمجھ ہی نہیں آئے گا کہ ہو کیا رہا ہے پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ان کے قلوب میں ان کے ذہنوں میں بات ڈال دی جائے گی کہ ہمیں بلانے والے کی طرف سور پھونکنے کے والے کی طرف چلنا چاہیے تو یہ در چلیں گے اور پھر اس طرح میدان محشر میں پہنچیں گے یقول الكافرون هذا يوم عصر کافر کہیں گے یہ دن سخت ہے بڑا سخت دن ہے بھائی یہ تو اس کے بارے میں تو ہم نے کبھی سنا تھا اور واقعی مسلمانوں کی بات تو حق اور سچ نکلی کہ یہ تو واقعی ہو گیا اس وقت یہ کہیں گے دن بڑا سخت ہے کر ر قوم نوح ہم عبدنا نو مجنون وزد ان سے پہلے جھٹلایا ان سے پہلے ان کو فار سے پہلے نوح کی قوم نے تو انہوں نے جھٹلایا ہمارے بندے کو اور کہنے لگے کہ مجنون وزد جر کہ یہ مجنون ہیں اور پھر انہوں نے ان کو جھڑکا ڈانٹا ڈپٹا برا بھلا کہا فَدَعَا رَبَّهُ أَنِّي مَغْلُوبٌ منگ تو آپ نے یعنی نو علیہ السلام نے دعا کی اپنے رب سے کہ بے شک میں مغلوب ہوں یہ مجھ پہ غالب آتے جا رہے ہیں فنتصر تو تو میرا بدلہ لے یہ فنتصر معنی میری مدد کر بھی ہے اور اسے بدلے کے معنی میں بھی آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ میری طرف سے ان سے بدلہ لے ففتحنا ابواب ابوا بسما اب تو ہم نے کھول دیا آسمان کے دروازوں کو ایسے پانی کے ساتھ جو زور سے بہنے والا تھا یعنی آسمان سے بارش برسنے لگی اور زمین سے بھی پھر چشمے پھوٹنے لگ گئے لہذا اللہ نے فرمایا کہ وہ فت عُيُونًا اور زمین چشمے کر کے بہا دی گئی چشمے کر کے بہا دی گئی چشمے چشمہ پانی پانی ہو گیا ہر طرح اوپر سے بھی پانی نیچے سے پانی نکل رہا تھا یہ طوفان نوح کی اللہ تعالی نے اس کی جو نشانی تھی وہ بیان فرمائی اس کے احوال کو بیان فرمایا اس پہ مزید کلام کریں گے کل کے پروگرام میں وہ آخر دعوانا ان الحمد رب